अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि दोस्तों आप सब खैरियत से होंगे। रजिस्ट्रेशन एक्ट की एक और लेक्चर के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। ये भी जो है प्रॉब्लमेटिक क्वेश्चन है, इसको हम सॉल्व करेंगे। इसके बाद एक और अहम टॉपिक है जिस पर हम आएंगे। सबसे पहले मैं यहाँ पर एक छोटा सा रिक्वेस्ट आप लोगों से करूँगा कि अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, गो अहेड एंड हिट द सब्सक्राइब बटन। तो चलिए जी, सेक्शन किससे रिलेटेड है भाई? टाइम फॉर प्रेजेंटेशन से रिलेटेड है। ये प्रॉब्लमेटिक क्वेश्चन जो है टाइम फॉर प्रेजेंटेशन से रिलेटेड है। सबसे पहले सेक्शन 17 और 18 आपने ज़रूर पढ़ना है मेरे भाई। अगर आप सेक्शन 17 और 18 को नहीं समझेंगे, नहीं पढ़ेंगे, तो आपको यानी प्रॉब्लमेटिक क्वेश्चन को आंसर देने में दिक्कत होगा, मुश्किलात होंगे, परेशानी होगी, सही तौर पर आंसर नहीं कर पाएंगे। तो चलिए जी, सेक्शन इस यानी प्रॉब्लमेटिक क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है, क्या सुकून है, क्या खराबी है, और हमारा आर्गुमेंट्स क्या है। बीइंग ए स्टूडेंट ऑफ लॉ, व्हाट इज योर आर्गुमेंट्स? एग्री टू सेल हिज हाउस टू बी, एग्री टू सेल हिज हाउस टू बी। हाउस भाई इमूवेबल है, हाउस की बात कर रहा है, इमूवेबल है। बी को एग्रीड टू सेल हिज हाउस टू बी सिचुएटेड इन पिशावर, पिशावर में है भाई। ए रिटन इंस्ट्रूमेंट वाज एग्जीक्यूटेड व्हाइल बोथ वर आउट ऑफ द कंट्री। यानी रिटन इंस्ट्रूमेंट दोनों ने एग्जीक्यूट किया, ए और बी ने। दोनों जो है अभी बिजनेस ट्रिप पर दुबई में है। फॉर एग्जाम्पल, फॉर बिजनेस ट्रिप आफ्टर कमिंग टू पाकिस्तान, जब ये पाकिस्तान आते हैं, both the parties wanted to get it registered but the registering officer refused to accept the document. दोनों जब बाहर से आते हैं, डीट अपने साथ उनके पास होता है। जब वो आते हैं रजिस्टर करने के लिए, जब वो पाकिस्तान में आने के बाद उसको रजिस्टर करने के लिए रजिस्ट्रार ऑफिस जाते हैं, तो रजिस्ट्रार ऑफिसर जो है रिफ्यूज करता है एक्सेप्ट करने से, कि भाई मैं तो एक्सेप्ट नहीं करता, आप लोग टाइम के बाद आए हैं। कहता है बोथ द पार्टीज वांटेड टू गेट इट रजिस्टर्ड बट द रजिस्टरिंग ऑफिसर रिफ्यूज टू एक्सेप्ट द डॉक्यूमेंट एट इट वाज प्रेजेंटेड आफ्टर ए ईयर ऑफ एग्जीक्यूशन। ए ईयर ऑफ एग्जीक्यूशन, एक पॉइंट यहां पे है, बहुत अहम पॉइंट है मेरे भाई। कह रहा है कि रजिस्ट्रार ऑफिस रिफ्यूज इस बुनियाद पर कर रहा है कि ये डॉक्यूमेंट 1 साल पहले एग्जीक्यूट हुआ है, इसलिए वो इसको क्या करता है, रिफ्यूज करता है एक्सेप्ट करने से ऑफ डॉक्यूमेंट। डज द रजिस्ट्रार ऑफिस राइट इन मेकिंग दैट डिसीजन? सपोर्ट योर आंसर। क्या रजिस्ट्रार ऑफिसर ने सही फैसला दिया? क्या उन्होंने सही फैसला किया उसको रिफ्यूज करके? अपनी आर्गुमेंट्स दें, कह रहा है कि अपने आर्गुमेंट्स दे। अगर आप कह रहे हैं कि उन्होंने सही फैसला दिया, तो आप क्यों कह रहे हैं कि सही फैसला दिया? अगर आप समझ रहे हैं कि रजिस्ट्रार ऑफिस की दिमाग खराब हो गई है, वो गलत कह रहे हैं, लॉ कुछ और कह रहा है, तो भी वो लॉ लीगल पॉइंट्स बीइंग स्टूडेंट ऑफ लॉ वो भी आप हाईलाइट करें। भाई वो कौन सी पॉइंट्स हैं जिसके बुनियाद पर कह रहे हैं कि रजिस्ट्रार ऑफिस की दिमाग खराब हो गई है? तो चलिए, सपोर्ट योर आंसर। मेरा जो आंसर है, द रजिस्ट्रार ऑफिसर इज नॉट मेड वैलिड डिसीजन। जो रजिस्ट्रार ऑफिसर है, उन्होंने जो फैसला दिया है, उन्होंने गलत दिया है मेरे भाई। क्यों दिया है अभी मैं आर्गुमेंट्स भी दे दूंगा। शायद आप इससे इत्तेफाक करेंगे भी या ना करेंगे, करे या ना करे, लेकिन मेरा आर्गुमेंट्स है भाई। आपकी अपनी आर्गुमेंट से आपकी अपनी राय हो सकती है। सबसे पहले मेरा आर्गुमेंट्स तो ये होगा, पहला जवाब मैंने तो लिख दिया कि भाई मैं रजिस्ट्रार ऑफिस से क्या एग्री नहीं कर रहा हूं, या उसके डिसीजन से इत्तिफाक नहीं कर रहा हूं, कह रहा हूं कि वो गलत है। तो मैं क्यों कर रहा हूं, क्यों कह रहा हूं, तो मेरा रीजन क्या है ऐसा कहने के, यानी मैं क्यों कह रहा हूं कि रजिस्ट्रार ऑफिसर की फैसला गलत है। सबसे पहले तो मैं लिखूंगा कि अकॉर्डिंग टू सेक्शन 17 इमूवेबल प्रॉपर्टी ऑफ वैल्यू ऑफ 100 आर अबव इज कंपल्सरी रजिस्टर। यानी
100 یا 100 سے زائد اگر کسی اموول پراپرٹی کی ویلیو ہے تو پھر اس کو رجسٹر کرنا انڈر سیکشن 17 کمپلسری ہے. اگر آپ اس کو رجسٹر نہیں کریں گے تو سیکشن 49 کہتا ہے تو پھر ایسے ڈاکومنٹ کو آپ بطور ثبوت عدالت میں پیش نہیں کر پائیں گے. ابھی ہمیں ٹائم فار پریزنٹیشن دی گئی ہے. رجسٹریشن ایکٹ میں کہا گیا ہے کہ اگر آپ کسی ڈاکومنٹ کو ایگزیکیوٹ ہونے کے 4 مہینوں کے اندر آپ رجسٹرار آفس کو رجسٹریشن کے لیے پیش نہیں کریں گے تو پھر آپ کی یعنی یہ جو رجسٹریشن کو وہ کیا کر سکتا ہے, رجسٹر نہیں ہوگا, نہیں کرے گا رجسٹرار آفس. اگر آپ خواہ مخواہ کوئی ایسی ریزنیبل گراؤنڈز بتاتے ہیں جس کے بنیاد پر آپ کہتے ہیں کہ بھئی یہ ان ایوائڈیبل سرکمسٹانسز تھی جس کے بنیاد پر جو ہے میں اس ڈیڈ کو رجسٹر کرنے کے لیے پیش نہیں کر پایا آپ کے آفس میں, اگر آپ سیٹسفائی کریں گے رجسٹرار آفس کو, آفیسر کو, تو پھر وہ اس کو رجسٹر کرے گا, لیکن آپ کو فائن کرے گا 10% آف دا اوریجنل فیس. یعنی اوریجنل فیس کی 10 ٹائم, یعنی آپ اگر 10 روپے رجسٹریشن کی فیس ہے تو 100 روپے آپ سے لے لے گا اور رجسٹر کرے گا. اگر آپ آفٹر 4 منتھ آتے ہیں تو یہ ایک بات ہے, یہ جنرل لا ہے. اس کے بعد ایک بات اور ہے رجسٹریشن ایکٹ میں کہ کہتا ہے اگر کوئی ڈاکومنٹ پاکستان سے باہر ایگزیکیوٹ ہوا ہے تو پھر اس ڈاکومنٹ کو پاکستان پہنچنے کے بعد, اس کی ٹائم لمیٹیشن پاکستان پہنچنے کے بعد شروع ہوگا. پاکستان اگر ڈاکومنٹ ابھی امریکہ میں ایگزیکیوٹ ہوا ہے, بندے امریکہ میں, اگر وہ پاکستان آتے ہیں اس ڈاکومنٹ کو لے کے, اگر پراپرٹی پاکستان میں ویسٹ ہے تو کوئی بات نہیں, جب سے وہ پاکستان میں آ گئے, پاکستان میں آنے کے بعد 4 مہینوں کے اندر اس ڈاکومنٹ کو رجسٹر کرنا ہے. یہاں بنیادی طور پر یہی بات کی گئی ہے کہ دونوں بزنس ٹرپ پر دبئی میں ہیں یا کسی اور ملک میں ہیں, وہاں انہوں نے ڈیڈ کو ایگزیکیوٹ کیا ہے. ایگزیکیوٹ کرنے کے بعد وہ کتنے مہینوں بعد آتے ہیں یہ نہیں پتا, یہ اس سوال میں نہیں بتایا گیا, لیکن آپ نے اپنی ذہن استعمال کر کے اپنے جواب کو ایسا بنانا ہے جس سے آپ ٹیچر کو مطمئن کر پائیں کہ بھئی یہ بندہ کہ آپ نے کچھ پڑھا ہے, لا سے ریلیٹڈ لا کو آپ نے پڑھا ہے, بک کو آپ نے اسٹڈی کی ہے. جب آپ اپنے یہ آرگومنٹس دیں گے تو یعنی آپ کی میڈم ہے یا جو بھی ایگزامینر ہے اس کو سمجھ آ جائے گا کہ بھئی اس بندے نے پڑھا ہے, اس کو پتا ہے what actually the question is and what he knows. یہ بات ہے. کہہ رہا ہے کہ اگر وہ پاکستان سے باہر ایگزیکیوٹ ہوا ہے تو وہ پاکستان پہنچنے کے بعد اس کی ٹائم لیمیٹیشن شروع ہوتی ہے, لیکن یہاں پہ رجسٹرار آفس صرف اس بنیاد پر ریفیوز کر رہا ہے کہ یہ ڈاکومنٹ جو ہے پیش ہوئی ہے کس میں, رجسٹرار آفس میں, آفٹر ایگزیکیوشن آف 1 year, یعنی ایگزیکیوشن کے 1 سال کے بعد. لیکن لا تو کہتا ہے کہ اگر کوئی ڈاکومنٹ باہر ایگزیکیوٹ ہوئی ہے تو وہ پاکستان پہنچنے کے بعد ہی اس کی ٹائم لیمیٹیشن شروع ہوتی ہے. تو بنیادی طور پر بات یہ ہے. تو پھر یہاں پہ رجسٹرار آفس سے میں اس لیے ایگری نہیں کرتا ہوں کیونکہ لا کچھ اور کہتا ہے, رجسٹرار آفیسر نے کچھ اور ہی کر دی ہے. ارے یار, ہاں اگر یہ پارٹیز ڈیڈ کو ایگزیکیوٹ امریکہ میں کر رہے ہیں لیکن پاکستان پہنچنے کے بعد 10 سال بعد یا 1 سال بعد جا رہے ہیں تو پھر رجسٹرار کی آفیسر کی فیصلہ صحیح ہے. لیکن یہاں پہ ہمیں سینیریو ایسا دیا گیا ہے, کہہ رہا ہے کہ بھئی ایز اٹ واز پریزنٹڈ آفٹر 1 year, یعنی وہ ایگزیکیوشن کے 1 سال بعد پریزنٹ ہوا ہے. ایگزیکیوشن ہمیں لا ایگزیکیوشن کے حوالے سے نہیں کہہ رہا ہے کہ آفٹر ارائیول ان پاکستان میں پہنچنے کے بعد 4 مہینوں کے اندر آپ اس کو رجسٹر کر سکتے ہیں. اگر ان ایوائڈیبل سرکمسٹانسز ہو تو پھر آپ فیس لے کے, ایکسٹرا فیس لے کر بھی آپ اس کو رجسٹر کر پائیں گے. لا تو یہ کہہ رہا ہے, رجسٹرار آفیسر نے کیا کیا ہے, رانگلی ڈیسیجن کی ہے. اب ریمیڈی کیا ہے بھائی,
ابھی اس پارٹیز کے ساتھ ان کے پاس کون سے ریمیڈی ہے؟ ان کے پاس ریمیڈی یہ ہے کہ بھئی وہ رجسٹرار کو اپلیکیشن کرے، درخواست کرے، اپیل کرے، ان کے ساتھ التجا کرے، درخواست کرے، اور کیا کہہ رہے ہیں، کیا کرے یار، اور کیا کرے؟ یہی تو ہے فنڈامنٹل رائٹ. وہاں جا کے ان سے درخواست کریں کہ جناب انہوں نے جو فیصلہ دیا ہے، یا میرے جیسے نالائق وکیل کے پاس آ جائیں یا کسی اور کے پاس جائیں، وہ اس کو مشورہ دے گا. اتنا تو ہم جانتے ہیں کہ بھئی کیا کچھ، کون کیا غلط ہے، قانون کو اتنا تو جانتے ہیں. تو پھر آپ رجسٹرار کے سامنے اس بک کو کھولیں، رجسٹرار بک کو، کہ بھئی یہ تو یہاں یہ لکھا گیا ہے، پھر آپ کی بات مان لے گا. بھئی اس میں کون سی پریشانی کی بات ہے؟ تو چلے جی، ریمیڈی میں نے بھی آپ لوگوں کو بتایا کہ بھئی یہ ریمیڈی ہے کہ وہ رجسٹرار کے سامنے کیا درخواست کرے گا اور اس کی رجسٹریشن ہو جائے گی. وہ آرڈر کرے گا کہ بھئی آپ اس پرابلم کو رجسٹر کریں. ہاں اگر وہ بھی نہیں کرتا، سول کورٹ جائیں، وہاں پہ آپ کی سنوائی ہوگی. تو جناب آج کے لیے میں سمجھتا ہوں اتنا ہی. مجھے بہت سارا خیال رکھیے. اللہ حافظ، بائے بائے.